السلام علیکم ناظرین، پی سی ورلڈ نیوز سے میں ہوں ردا سندھو۔ فیصل آباد ڈپٹی کمشنر محمد علی کی ہدایت پر اسسٹنٹ کمشنر جھمرہ امتیاز نے آٹے سمیت دیگر اشیائے خوردونوش کی اوور چارجنگ پر دکانداروں کو 20,000 روپے جرمانہ کیا۔ ہمارے نمائندہ خصوصی پاکستان غلام دستگیر کی رپورٹ کے مطابق اسسٹنٹ کمشنر نے برنالہ سمیت مختلف علاقوں میں آٹا، چینی، روٹی، دودھ، پھل اور سبزی، گوشت اور کریانے کی اشیاء کی قیمتوں کو چیک کیا اور اوور چارجنگ کرنے والے دکانداروں کو مختلف مالیت کے جرمانوں کی سزا دی۔ انہوں نے تاکید کی کہ اوور چارجنگ سے گریز کیا جائے تاکہ کارروائی کی نوبت نہ آئے۔